बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन हैं कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आमना अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दीन की बात सिलसिला वज़ाइफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर दिया करें ताकि मेरी हर नई वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। कल की वीडियो में हमने सूरतुन निसा के बारे में बात की थी कि सूरतुन निसा में अल्लाह पाक ने हमें किन अहकामात को पूरा करने का हुक्म दिया है। सूरतुन निसा में अल्लाह पाक ने हमारे लिए क्या हदूद क़यूद जो है वो मुकर्रर की हैं, हमने किन हदूद को जो है वो क्रॉस नहीं करना, वो कौन से ऐसे कवानीन हैं जिनको हमने पूरा करना है। तो आज हम सूरत माइदा के बारे में बात करेंगे कि सूरत माइदा में अल्लाह पाक ने हमें किन कवानीन के बारे में हुक्म दिया है, कौन सी हदूद जो हैं वो हमारे लिए मुकर्रर की हैं। माइदा असल में अरबी ज़ुबान में दस्तरखान को कहते हैं। कौम मूसा पर अल्लाह ताला ने जब मनो सलवा को नाजिल किया तो उस वक्त ईसा इब्ने मरियम ने अर्ज़ की कि अल्लाह हम पर आसमान से एक दस्तरखान उतार दे जो हमारे लिए और हमारे बाद आने वालों के लिए ईद और तेरी तरफ से एक निशानी हो जाए, और हमें रिस्क अता फरमा और तू सबसे बेहतर रिस्क फरमाने वाला है। इस सूरत में ईसा इब्ने मरियम ने अल्लाह पाक से अपने लिए और अपने बाद आने वालों के लिए रिस्क की जो है वो दरख्वास्त की थी, जिसको कबूल कर लिया गया था और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ऐसी नेमत अता फरमाई तो उनके नज़दीक इसको ईद कहा गया। तो सूरत माइदा के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने पूरा यहूद व नसारा का ज़िक्र किया है। तो इस सूरत को अगर कोई शख्स तंग दस्ती के लिए पढ़ता है, तंग दस्ती का शिकार है और उसके घर में फ़िक्र फाका है, तो वो सूरत माइदा को पढ़े तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तंग दस्ती को दूर कर देता है। और जिस घर में सूरत माइदा पढ़ी जाती हो उस घर पर अल्लाह तबारक ताला कभी भी तंग दस्ती को मुसल्लत नहीं करेंगे, चाहे महीने में एक बार ही क्यों ना पढ़ी जाए। तो सूरत माइदा को अपनी रूटीन बनाएं कि अगर आप रोज़ नहीं पढ़ सकते तो महीने में एक दफ़ा, 15 दिन में एक दफ़ा ज़रूर पढ़ लिया करें, क्योंकि इसमें ईसा इब्ने मरियम ने भी अल्लाह पाक से अपने लिए रिस्क की दरख्वास्त की थी। तो स्पेशली जो तंगदस्त शख्स है वो अपने लिए अल्लाह पाक से इस सूरत को पढ़ के अगर रिस्क की दुआ करता है तो उसको कभी भी रिस्क की तंगी जो है वो नहीं होती, अल्लाह पाक उसकी तंगदस्ती को दूर कर देते हैं। इसके बाद सूरत माइदा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि सूरत माइदा में क्या अहकामात हैं जिनको जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हम वजीफ़े तो कर लेते हैं, हम सूरतों को पढ़ भी लेते हैं, लेकिन उस सूरत में अल्लाह पाक हमसे क्या बात कर रहा है, अल्लाह ताला ने हमसे क्या कलाम किया है, हमें क्या हुक्म दिया है, उसके बारे में हमें नॉलेज नहीं होता। तो इस वजह से मैं थोड़ा सा इसके बारे में रोशनी डालूंगी, क्योंकि अगर पूरी तफसील बयान की जाए तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाती है। तो मैं थोड़ा पॉइंट जो है वो नोट डाउन करके आप लोगों को भी बता देती हूँ कि इस सूरत का जो खुलासा है वो क्या है। ये सूरत 6 हिजरी या 7 हिजरी को नाजिल हुई जब मदीना एक इस्लामी मुल्क बन चुका था। तब अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए मज़ीद कवानीन नाजिल फरमाए, हलाल और हराम की हदूद बताई गई। सूरत निसा में भी हमें बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने ज़िंदगी गुजारने के जो तरीके थे वो बताए थे। अगर हम सूरत निसा और सूरत माइदा का तर्जमा बमा तफसीर पढ़ लेते हैं तो मेरा ख़्याल है कि हमें सारी समझ आ जाएगी कि हमने दुनिया में किस तरह रहना है और हमारा दुनिया में आने का मकसद क्या है। तो ये सूरत इस्लाम का मुकम्मल पैकेज है, इस्लाम के तमाम कवानीन इसमें आ गए हैं। इस सूरत के शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि ऐ मुसलमानों, बंदिशों की पाबंदी करो। बंदिश का क्या मतलब होता है? गिरा, कि हद लगा दी जाए जैसे किसी चीज़ पे कि बस यहाँ तक। तो अल्लाह ताला ने जैसे अक़्द निकाह, तो मतलब ये है कि जो भी ज़ाब्ते बंदिशें अल्लाह तय कर रहा है हमने उनकी पाबंदी करनी है। और ये ज़ाब्ते अल्लाह और बंदे के दरमियान भी हैं। अल्लाह ताला ने हदूद बता दी, हद बता दी कि ये मैंने हद तुम्हारे लिए मुकर्रर की है, तुमने इसको क्रॉस नहीं करना और इस हद के अंदर रहना है। और वो हद जो है वो बंदे और बंदे के दरमियान भी होती है। जैसे दो लोग निकाह के बंधन में बंधे हुए होते हैं तो वो हदूद होती हैं कि आपने अपनी हद जो है वो क्रॉस नहीं करनी, वो दोनों के लिए लाजिम होता है, औरत के लिए भी और मर्द के लिए भी। इसी तरह रिश्तों के दरमियान भी ये हदूद होती हैं।
بندش ہوتی ہے کہ کس رشتے کو کس طرح لے کے چلنا ہے، یہ سب کچھ اللہ پاک نے ہمیں بتایا ہے۔ نرمی کے ساتھ رشتوں کے ساتھ پیش آنا ہے، رشتوں کو توڑنا نہیں، جوڑنا ہے، یہ ساری چیزیں اس صورت میں آ جاتی ہیں، اور حکومتوں کے درمیان بھی یہ بندشیں ہوتی ہیں۔ تو یہ سب شریعت کے احکام ہیں جن کا سورۃ المائدہ میں ذکر کیا گیا ہے۔ اور پھر اسی صورت میں ہمیں حلال اور حرام کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ صورت میں ہمیں حلال اور حرام کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ حرام اور حرام چیزوں کا ذکر کیا کہ جو ٹکر کھا کے جانور مر گیا ہو یا جو جانور مرا ہوا ہو، اور خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا گیا کہ یہ حرام ہے۔ اس کے بعد اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے تیمم کا حکم دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے یہ حکم نازل ہوا، اور اللہ نے فرمایا کہ کسی امت پر تیمم کا حکم نہیں تھا اس سے پہلے، کوئی امت پانی نہ ملتا تو پاک نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اللہ نے جب ایک سفر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار کھو گیا تو اس کی تلاش میں فجر کی نماز کا وقت لیٹ ہو گیا اور وضو کے لیے پانی نہیں تھا، تو صحابہ کرام بہت پریشان تھے۔ اللہ نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت سے یہ آیت نازل کر دی اور بتا دیا کہ اگر پانی نہ ملے تو اے مسلمانوں تم تیمم کر لیا کرو، اللہ تمہارے جسم کو ہی نہیں بلکہ تمہاری ہڈیوں کو بھی پاک کر دے گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دم کھڑے ہو کر نعرہ لگایا کہ اے ابو بکر کے گھر والوں، یہ آپ کی پہلی برکت نہیں ہے، آپ کی وجہ سے اللہ نے شریعت کو تبدیل کر دیا۔ اس کے بعد اگلی آیات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات ہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے قسم کے بارے میں بیان کیا کہ اگر قسم توڑ دی جائے تو کفارے کے طور پر 3 دن کا روزہ رکھا جائے یا 10 مسکینوں کو کھانا کھلائیں۔ پھر شراب کی حرمت کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے کہ شراب حرام ہے، قرآن دازی، شراب، جوا، پھانسا، پرائز بونڈ، یہ سب چیزیں حرام ہیں، اور احرام کی حالت میں شکار کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اسی صورت میں اللہ پاک نے یہ بھی فرما دیا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر مکمل کر دی ہے، اور اسلام کو تمہارے لیے بطور دین پسند کر لیا ہے، اور کہا کہ کفار سے نہ ڈرو، صرف مجھ سے ڈرو۔ اس کے بعد اسی صورت میں طہارت و پاکیزگی کے احکامات بھی بیان کیے گئے ہیں کہ ہمیں اپنی پاکیزگی کا کس طرح خیال رکھنا ہے، طہارت کے جو مسائل ہیں ان کے بارے میں سارا بتایا گیا ہے کہ ہمیں کس طرح طہارت کرنی ہے، کس طرح وضو کرنا ہے، کس طرح جو ہے وہ اپنی پاکیزگی کا خیال رکھنا ہے۔ پھر نظام عدل کے قیام کا حکم ہے، ذبیحہ کا طریقہ بیان کیا گیا ہے، انسانی جان اور مال کے بارے میں احکامات ہیں۔ پھر اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کا حکم ہے۔ جو بھی حکمران آتا ہے اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس کے بارے میں بھی بتایا کہ اس نے کس طرح حکومت کرنی ہے، اپنی عدلیہ کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے، یہ سب کچھ اس صورت میں بیان کیا گیا۔ اور اس کے بعد پاک اور حلال کھانے کا حکم اسی صورت میں آیا ہے۔ صورت کے آخر میں بڑا حیرت انگیز لفظ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام جیسا جلیل القدر پیغمبر اللہ کے حضور یوں کھڑا ہوگا اور اللہ پاک کہے گا کہ اے عیسیٰ، کیا آپ نے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو حاجت روا بنا لو؟ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ پوچھیں گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو تو سب پتہ ہوگا کہ عیسیٰ نے ایسا نہیں کہا، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے یہ سوال کریں گے تاکہ اللہ اپنے بندوں کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں عیسیٰ سے یہ سوال کر رہا ہوں کہ کیا تم نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو اپنا حاجت روا بنا لو، یا ہم میری ماں کو یا مجھے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا لو؟ کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر جو ماں کی گود میں بولے تھے ان کو حاجت روا نہیں بنا سکتے، تو یہ دنیاوی حاجت روا، مشکل کشا، اور جن کے نعرے لگائے جاتے ہیں، جن کو لوگ مانتے ہیں اور جن کو کہتے ہیں کہ یہی ہمیں سارا کچھ دیتے ہیں، تو اللہ پاک نے واضح طور پر یہ بتا دیا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر حاجت روا نہیں ہو سکتے، اللہ کے ساتھ شریک نہیں ہو سکتے، تو دنیاوی جتنے بھی حاجت روا ہیں، مشکل کشا ہیں، جن کو لوگوں نے اپنا سب کچھ سمجھا ہوا ہے، جن کے لیے لوگ نعرے لگاتے ہیں، جن کے سامنے سجدے کرتے ہیں، جن کے سامنے سر ٹیکتے ہیں، وہ سب جو ہیں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ کرنے والی ذات، مشکلوں کو حل کرنے والی ذات، مشکلوں کو دور کرنے والی ذات جو ہے وہ صرف اللہ رب العزت کی ہے، اور وہی مشکل کشا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں جب اللہ پاک کی یہ بات سنیں گے تو وہ کھڑے کھڑے گر پڑیں گے، اور تھوڑی دیر کے بعد اور بے ہوش ہو جائیں گے، اور تھوڑی دیر کے بعد جب ان کو ہوش آئے گا تو وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ تو جانتے ہیں کہ میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ مشکل کشا جو ہے وہ تو صرف ایک ہی ذات ہے، اور وہ اللہ رب العزت کی ہے۔ تو اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ میرے سوا کوئی بھی آپ کی کوئی حاجت جو ہے اس کو پورا نہیں کر سکتا۔ انسان کی کوئی ضرورت ہے، پریشانی ہے، مشکل ہے،
اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کوئی دوسرا انسان جو ہے وہ دور نہیں کر سکتا۔ تو واضح طور پر اس صورت میں یہ بھی ہمیں بتایا گیا کہ اللہ کے سوا کسی کو اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرانا۔ اللہ کی ذات جو ہے وہ وحدہ لا شریک ہے اور اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں۔ سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114، جو بندہ جس منزل، جس مقصد، جس ضرورت، جس پریشانی کے لیے پڑھتا ہے، اللہ رب العزت غیب سے اس کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ تو اب سوچیں، جس بندے کو اللہ کے کلام سے مانگنا آ گیا، وہ کسی غیر کے در پہ جائے گا؟ بالکل بھی نہیں جائے گا۔ جس کو اللہ پاک سے مانگنا آ گیا، جس کو پتا ہے کہ میرا حاجت روا، میرا مشکل کشا جو ہے میرا رب ہے، میرا اللہ ہے، جس نے مجھے پیدا کیا، جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا، وہی میری مشکلوں کو دور کرنے والا ہے، تو پھر اس کو کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، کسی اور کا دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے وہ اپنے در سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ جتنے بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو احسن اللہ رزقن سے حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے قرض دار ہیں اللہ پاک ان کو قرض سے خلاصی عطا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالح بیٹے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں امن و امان عطا فرمائے۔ فلسطینیوں کی اللہ پاک مدد فرمائے، ان کے لیے آسانی والے معاملات فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہسپتالوں کو ویران کر دے، گھروں کو آباد کر دے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔